ओवरसीज़ पाकिस्तानी खातून जिस पर इन्होंने एतमाद किया 2 करोड़ रुपए का फ्रॉड कर गया। उसने कहा मैं वीगो डाला पे आऊँगा। जब वो आया वो सुजुकी गाड़ी पे आया। कितने का इस टाइम आपको लगता है कि आपका नुकसान जो है इतना तो प्लस माइनस आप समझ लें 2 करोड़ से ऊपर है, नीचे नहीं। क्या कानूनी कार्रवाई जो है वो आपने की? पुलिस वाले ने मेरी कोई बात नहीं सुनी, उल्टा मुझे ये कह दिया मैडम आप ज़्यादा ऊंची बात ना करें, आपने जब सामान दिया था तो हमसे पूछ के नहीं था दिया। मरियम नवाज का और शहबाज शरीफ का दे के मुझे जान सक मैं इनके बहुत करीब हूँ, पार्लियामेंट हाउस भी ले गया। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, MYK न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ नदीम खालिद। मेरे साथ आज एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी खातून मौजूद हैं। सामीना तारक इनका नाम है और ये बिज़नेस कर रही थी कॉस्मेटिक्स का, सैम कॉस्मेटिक्स के नाम से। तो इनके साथ 2 करोड़ रुपए का पाकिस्तानी एक शहरी जो है वो फ्रॉड करके इस टाइम जो है वो क्लैश भी चल रहा है, बात धमकियों तक भी आ चुकी है और पाकिस्तान में तमाम बिज़नेस अपना बंद करके यहाँ से दोबारा से भागने की तैयारी भी कर रही हैं। क्योंकि उसकी वजह यह है कि यहाँ पर जिस पर इन्होंने एतमाद किया, एक शख्स पर किया तो वो 2 करोड़ रुपए का फ्रॉड कर गया और इसी तरह एक और शख्स ने 9 लाख रुपए का भी फ्रॉड किया। तो मैडम मेरे साथ मौजूद है, मिस बताइएगा ये सबसे पहले कि आप पाकिस्तान कितना अरसा पहले आई थी और किस तरह आपने बिज़नेस ये शुरू किया और कैसे आपको लोग मिले और आपने ट्रस्ट किया और आपके साथ फ्रॉड हो गया? जी अस्सलाम वालेकुम, मैं स्मीना हूँ, हॉलैंड से आई हूँ। और अभी ये जो मेरा मौजूदा ये चक्कर है 2 महीने हो गए मुझे पाकिस्तान आए हुए, और इससे 2.5 महीने पहले मैं भी पाकिस्तान थी, तब भी मैं 1 महीना रही थी। तब मेरे से एक बंदे ने, फैसलाबाद के बंदे ने मुझे कॉल की। उसने कहा कि मैंने आपको सोशल मीडिया पे देखा कि आप मेकअप आर्टिस्ट हैं और मेरा और आपको एक भाई का भी प्रॉब्लम है, तो इसलिए मैं जो है ना आपके सारे प्रॉब्लम हल कर सकता हूँ, क्योंकि हम अपना, हमारी वोटिंग अपनी होती है, हम कमोका गाँव के पूरे इलाके के हम लोग बड़े सरदार हैं, तो हमारी ज़मीनें हैं ये वो। तो उसने कहा कि भाई मैं ना आपका सामान बिकवा सकता हूँ बल्क में, मेरी 1-2 लोग मैं जानता हूँ जो बल्क में ख़रीदते हैं। तो मैंने उसको दे दिया अपना सामान, वो मेरे घर आया, सामान उठाया। जब उसने कुछ बॉक्सेस, क्योंकि उसके पास, उसने कहा मैं वीगो डाला पे आऊँगा। जब वो आया वो सुजुकी गाड़ी पे आया, तो खाना वाना, बल्कि मैं इज़्ज़त की खाना खिलाया। तो मैं उस वक्त भी डाउट में होगी कि ये जो वीगो डाला कहने वाला आप सुजुकी पे आ रहा है। मैंने फिर उसको कहा, मैंने कहा आपने तो बड़े डाले पे आना था जिस पे पूरा सामान आ जाता, इस पे तो सामान भी नहीं आएगा। तो वो कहता है नहीं, वो मैं अपने भाई से छुप के आया हूँ, मेरा भाई मुझे भाई निकलने नहीं देता। अब ये स्टोरी का तो मुझे पता नहीं था। खैर वो सामान ले गए। उसके बाद कोई हमारे कुछ 17 बॉक्सेस रह गए थे। तब मेरी फ़्लाइट थी 1-2 दिन पहले, जब वो मेरा सामान पहले लेके गया, वो मेरे हाथों में सामने लेके गया। जो 16-17 रह गए थे बॉक्सेस, वो मेरे घर में जो चौकीदार है उसने, समी ने वीडियो भी बना ली, मुझे भी सेंड कर दी, अभी आप सबके सामने भी गए। और जो डॉक्यूमेंट्स मेरे सामने जो साइन किए थे, इन्वेंट्री सारी लिखी हुई है, किलोज़ के हिसाब से भी लिखी हुई है। तो ये सारा सबूत। कितनी मालियत का सामान था और कितना वजन? ये प्लस माइनस आप समझ लें 2 करोड़ से ऊपर है, नीचे नहीं है। अगर उसकी वेबसाइट प्राइस पे अगर आप जाएंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि वो कितनी बनती है। वेबसाइट के हिसाब से इतनी है, वो लहदा बात है। हमने इसको इजाज़त दी थी, ये नो डाउट कि मैं पूरी बात बताऊंगी कि हमने इसको इजाज़त दी थी कि जो अब सामान पाकिस्तान पहुंच चुका है, बजाय इसको कि मैं इसको दूसरे कंट्री में शिफ्ट करूं, और मैंने करना चाहा क्योंकि मेरा सामान और भी है, खाली ये नहीं है। तो वो मेरे कब्ज़े में है, वो मेरे पास है, लेकिन इधर पाकिस्तान में नहीं है। लेकिन ये जो मैंने पाकिस्तान में मंगवाया था, मेरे हस्बैंड ने कहा चलो इसको इधर ही निकलने दो, वरना इधर से कहीं और लेके जाएंगे जहां हमारा प्रोग्राम है। तो कितने का इस टाइम आपको लगता है कि आपका नुकसान जो है इतना तो हो गया कंफर्म? जी मैं नहीं समझती कि मैं नुकसान करने नहीं दूंगी, क्योंकि मेरी चीज़ है और एक मानत वो लेके गया है, मैं उसे लेके रहूँगी हर सूरत। वो तकरीबन 2 करोड़ से ऊपर है। तो उसके लिए क्या कानूनी कार्रवाई जो है वो आपने की रिकवरी के लिए अब तक? जी मैं लास्ट वीक यूके में तकरीबन, मेरे हस्बैंड और मैं थक गए हैं इसको कॉल्स कर करके। मेरा जो घर में चौकीदार है वो भी कॉल कर करके थक गया है। जो लोग और बीच में डाले वो भी थक गए हैं। ये आदमी कभी नाते कहता है मैं पढ़ता हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं कवालियाँ करता हूँ, तो ये कभी किसी सिटी में भाग जाता है, कभी किसी सिटी में भाग जाता है। तो मैं फिर इधर थाना नंबर 1 में गई, जो मेरे A ब्लॉक में लगता है। उधर एक पुलिस वाला चावल खा रहा था बिरयानी बैठ के हाथ के साथ, और दूसरा वैसे बैठ के बड़े आराम से लगा हुआ था,
کبھی کمپیوٹر پہ کبھی سر پہ خارج کرنے. میں نے اس کو کہا کہ پلیز میں آئی ہوں. ایک اور بھی ادھر خواجہ صاحب بیٹھے تھے, وہ بھی ان کو بہت باتیں کر رہے تھے کہ آپ کسی کی رپورٹ درج نہیں کرتے, یہ وہ. میڈم آپ میری جگہ پہ آگے بیٹھیں. وہ ذرا ایک سامنے کرسی تھی ان کے, تو ادھر بھی انہوں نے بٹھایا اس عورت نے. تو خیر جو بھی ہے, پولیس والے نے میری کوئی بات نہیں سنی, الٹا مجھے یہ کہہ دیا میڈم آپ زیادہ اونچی بات میں بات نہ کریں, آپ نے جب سامان دیا تھا تو ہم سے پوچھ کے نہیں تھا دیا. کیا یہ طریقہ ہوتا ہے؟ کسی کے گھر میں چوری ہو جائے تو بندہ کے گھر میں سونا ہماری مرضی سے رکھا تھا, تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوتا. مجھے اس نے کہا کہ کل آپ آ جائیں, ایس ایچ او آئیں گے 3 بجے, لیکن پورا پکا پتہ نہیں 3 بجے وہ آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں. دیکھیں ہم دھکے کھانے والے لوگ نہیں ہیں. یورپ میں ایسے نہیں ہوتا, وہاں پہ اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں, پکی ہوتی ہیں, وہاں پہ رپورٹ درج کی جاتی ہے پہلی دفعہ جانے پر ہی. تو میری نہ رپورٹ درج ہوئی, لاسٹ ٹائم بھی ٹرائی کی, جب رانا انتظار میرا 6 لاکھ کے وائٹننگ کیپسول مریم نواز کا اور شہباز شریف حمزہ شریف کا دے کے مجھے جان سک, میں ان کے بہت قریب ہوں, تو وہ مجھ سے لے گیا, مجھے پارلیمنٹ ہاؤس بھی لے گیا یہ شور کرنے کے لیے کہ یہ ان کا قریب بندہ ہے, جو ان کا شہباز شریف کے آگے فائل آج بھی رکھتا ہے, اس ارسلان اس کا نام ہے, وہ اس کو بہت قریب سے جانتا ہے, اس کو رانا انتظار کو. اس نے مجھے کہا تھا میڈم میں آپ کی پوری ہیلپ کروں گا, بلکہ شہباز شریف تک آپ کا پیغام بھی پہنچاؤں گا کہ یہ بندہ ان کو نا اندر سے لوٹ رہا ہے. تو وہ میرے سے 9 لاکھ کا تقریباً سامان لے کے جا چکے ہیں, اور وہ میں نے اس کے لیے بھی FIR درج کروانے گئی تھی. سینئر پولیس ادھر بیٹھتی ہیں تھانہ نمبر 1 میں, وہ بھی بیٹھتی ہیں, لیکن انہوں نے, آپ کو پتہ ہوگا ان کا نام, لیکن انہوں نے میری رپورٹ کو پرواہ ہی نہیں کی, ایک سائڈ پہ رکھ دی. الٹا کہتی ہے نمبر نہیں, نمبر تو اوپر لکھا ہوا تھا اس کا, رانا انتظار کا. تو اس کے بعد آپ دوبارہ پولیس اسٹیشن یا کسی اور دفتر داد رسی کے لیے گئی؟ جی, جب میں نے دیکھا کہ پہلی دفعہ رانا انتظار نے مجھے لوٹا, تو تب پولیس نے کچھ نہیں کیا. پھر ویسے میرا اصولی طور پہ یہ اویس کے لیے جانا بنتا نہیں تھا, کیونکہ مجھے پتہ پولیس کچھ نہیں کرتی. تو میں پھر بھی گئی, پھر بھی میں نے ہمت کی کہ جانا تو چاہیے تاکہ میرے پاس پروف ہو. کل کو گورنمنٹ کے لوگ بولیں گے اگر میں جاتی عمرہ جا رہی ہوں, اگر میں ماڈل ٹاؤن جا رہی ہوں, گیلانی کے گھر کے باہر جا رہی ہوں, میں ادھر کھوسا صاحب کے گھر کے باہر جا رہی ہوں, بھائی اگر میں جا رہی ہوں تو کم از کم مجھے پتہ چلے. وہ مجھے کہیں گے تم نے دروازہ قانون کا کھٹکھٹایا, تو میں ان کو کہہ تو سکتی ہوں نا کہ بھائی میں گئی ہوں ادھر. انہوں نے میری رپورٹ پکڑ کے سائڈ پہ رکھ دی ہے کہ آپ سے بات کریں گے. کسی نے بات نہیں کی, کسی نے مجھے کال نہیں کی. تو ابھی آپ نے جتنا ٹائم پاکستان میں گزارا ہے اس بزنس میں, تو یہ آپ کا بزنس کوئی مزید بھی بزنس جو ہے اس میں کرنا چاہیں گی اس ملک میں؟ اور آپ کا اپنا ملک ہے, اور اس طرح پولیس کے سامنے بھی آپ بے بس ہیں, فراڈ بھی ہو گیا, نقصان بھی ہو گیا, اور اس کے باوجود کہیں پہ امید نظر نہیں آتی. جی, میں تو اپنے ملک کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتی تھی. ہمیں ناز ہے اپنی آرمی پہ, ہمیں ناز ہے اپنے کنٹری پہ. ہمارا کنٹری بہت اچھا ہے. اگر مجھے پیار نہ ہوتا تو 3 مہینے بعد کوئی عورت پاکستان نہیں آتی. میں ایوری 3 منتھ میں پاکستان میں ہوتی ہوں, اپنے گھر آتی ہوں DHA میں. تو میں ان کے لیے بڑا کچھ کرنا چاہتی تھی. بلکہ کچھ بچیاں بیچاری جو نارمل گھرانے کی, انہوں نے مجھے کہا ایکنی کریم نکالیں, وائٹننگ, ایکنی اور کچھ چیزیں مجھے بولی گئیں. کچھ میک اپ آرٹسٹ نے بھی بولی, کچھ ایکٹرس نے بھی بولی کہ پاکستان میں اس چیز کی, گلو کریم کی, فلانی چیز کی کمی ہے. تو میں نے کہا میں آپ کی ساری ڈیمانڈز پوری کروں گی, لیکن جب تک میرا پہلا سامان نہیں جائے گا تو میں کیسے ڈیمانڈز پوری کر سکتی ہوں. میں 60 کلو کی اب ہوں, میں 120 کلو کی تھی. ابھی تو میں ان کی یہ بھی ہیلپ کرنا چاہتی ہوں. ابھی تو میں صدقہ جاریہ طور پہ میں نے 10 بندوں کا 10-10 کلو وزن کم کرایا, صرف اپنے سوشل میڈیا پہ ان کو بتا کے. تو اینڈ پہ مریم نواز سے کوئی آپ اپیل کرنا چاہیں؟ جی, بس میں مریم نواز صاحب سے یہی کہنا چاہوں گی, آپ میری ایج فیلو ہیں, آپ کی ڈیٹ آف برتھ میری ڈیٹ آف برتھ بھی 1 منتھ کی ہے, اور میں آپ سے بہت ویسے ہی دلی طور پہ مجھے محبت ہے. تو اس لیے میں آپ سے انصاف کی پوری امید رکھتی ہوں, کیونکہ میں نے سنا ہے کافی لوگوں سے آ کے پاکستان میں, جیسے کہ سب میرا انٹرویو لے رہے ہیں, یہ بھی آپ کی بہت تعریف کرتے ہیں کہ آپ لیڈیز کی بہت ہیلپ کرتے ہیں. تو پلیز میری یہ بات کو سیریس لیجئے گا, کیونکہ ہم لوگ نہ تو زیادہ دیر کے لیے پاکستان بیٹھ سکتے ہیں. یہ میرا فرسٹ یا سیکنڈ ٹائم ہے کہ میں 2 مہینے سے پاکستان میں ہوں, اور یہ میرا کام ہو جائے اور فلائٹ جو ہی ایمریٹس فلائی کریں گی تو میں نے پھر چلے بھی جانا ہے. تھینک یو ویری مچ. یہ ہمارے ساتھ جو ہیں وہ بزنس ویمن لیڈی ہیں جن کے ساتھ یہ فراڈ ہوا ہے. تقریباً 2.25 کروڑ روپے کا یہ جو ہے وہ فراڈ ہے, اور یہ حکومتی اداروں کی طرف دیکھ رہی ہیں کہ وہ کوئی داد رسی کریں, اور پولیس نے تاحال جو ہے وہ درخواست لینے سے بھی انکار کر دیا. فی الوقت اتنا ہی, مجھے دیں اجازت. اللہ نگہبان.